سامعین محترم آئیں، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تیری ذات سب سے عظیم ہے۔ اب جو کرم کچھ کروانا چاہتا ہے وہ سبحان اللہ کم نہ رکھے کہ تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تیری ذات سب سے عظیم ہے، ہم پر بھی ہو تیرا کرم، تیرے کرم پہ ہم کو یقین ہے۔ تو رحیم ہے، دایا ہاتھ بلند کرنا ہے، اب چادریں چھوڑ دے، اب چادریں نکال کے چادروں سے ہاتھ باہر فضا میں بلند کرنا ہے۔ تو کریم ہے، کریم ہے، کر دے کرم، لہرائیے دونوں ہاتھ، لہرا کے ذرا، تو رحیم ہے، جمانتا ہے مولا، کر دے کرم، کر دے کرم، تو کریم ہے، کریم ہے، دونوں ہاتھ لہرا کے ذرا، کر دے کرم، کر دے کرم، کر دے، لہرا کے ذرا بہت بن جائے گا، اللہ اللہ، اللہ کا نام دیوانہ باد، ہاتھ بلند کر کے، یہ ہاتھ اللہ نے دیے ہیں، اپنی عطا کی ہے، یہ ہاتھ کٹتے ہیں کٹ جائیں، مٹتے ہیں مٹ جائیں، لیکن ہاتھ فضا میں بلند کر کے، لہرا کے، اللہ کے پاک نام کو بلند کرتے ہوئے، ستارے تیرے، سورج چند ستارے تیرے، ندیاں نہر کنارے تیرے، پھل کلیاں مہکارے تیرے، عرشی فرشی خاکی نوری جنوں بشر حاضر ناظر سارے تیرے، سولی تے منصور بھی تیرا، ذکریہ تیرا، آرے تیرے، سولی تے منصور بھی تیرا، مالک سولی تے منصور بھی تیرا، ذکریہ تیرا، آرے تیرے، پھر کیوں میں آنکھاں میرا میرا، مالک کیوں میں آنکھاں میرا میرا، تو اے سب دا اے سارے تیرے، پاک حسین دے ہونٹا اتے کربل دے وچ نعرے تیرے، ایسے نہیں بلکہ اللہ کا نام ایسے لینا ہے کہ دیکھنے والا تجھے پاگل کہے، دیوانہ کہے۔ ہمارے بزرگ فرماتے ہیں، آؤ فرید بابا فرید الدین گنج شکر اللہ رحمہ کے پاس چلتے ہیں، آپ سے پوچھتے ہیں کہ بابا ہم اللہ اللہ کر رہے ہیں، ہم نے اللہ اللہ کرنی کیسی ہے، اللہ اللہ کرنی کیسی ہے؟ آپ ایک دفعہ بیٹھے اللہ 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 کر رہے تھے، ایک یہودی پاس سے گزرا، کہتا ہے بابا ہر وقت اللہ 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 کے نام پہ ہاتھ بلند کر کے اللہ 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 کی تسبیح کرتے ہو، آپ کہتے ہو اور دعویٰ کرتے ہو کہ اللہ کے ولی ہو۔ ولی دوست کو کہتے ہیں، دوست کو دوست کی خبر ہوتی ہے نا، پھر بتاؤ اللہ اس وقت کیا کر رہا ہے؟ اللہ
میں آتے ہیں آقا آرام فرما رہے ہیں نوریوں کا سردار ہاتھ باندھ کے رب کائنات سے مالک تیرا حبیب آرام کر رہا ہے آواز دے دوں رب کائنات نے حکم فرمایا اے جبریل سن جب میرا یار آرام فرما رہا ہوتا ہے آرام کر رہا ہوتا ہے آواز دے کے میں نے نہیں اٹھایا مولا پھر حکم کیا ہے ہلا دوں کہا نہیں آواز قدرت آتی ہے جبریل ہلانا نہیں یار آرام فرما رہا ہے اس کو ہلانا نہیں کیونکہ جب یار آرام فرما رہا ہوتا ہے ہلا کے کبھی یار کو میں نے نہیں اٹھایا مولا پھر حکم کیا ہے جبریل اپنے کفوری ہونٹوں کو یار کے قدموں سے مس کر یار کی آنکھ کھل جائے گی جبریل امین ہاتھ جوڑ کے مولا میرے ہونٹ کفوری ہیں لوس پورا والو میرا جملہ ضائع نہ کرنا دل کی تختی پہ رقم کرنا رب کائنات نے فرمایا ہے اے جبریل سن اگر تیرے ہونٹ کفوری ہیں تو جن کو تو چوم رہا ہے میرے یار کے تلوے نوری ہیں میرے یار کے تلوے نوری ہیں جبریل امین سواری پہ سوار پہلا آسمان دوسرا آسمان تیسرا آسمان چوتھا آسمان پانچواں آسمان چھٹا آسمان ساتواں آسمان سدرۃ المنتہا بجا کے نوریوں کا سردار ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو جاتا ہے ہاتھ جوڑ کے آقا میں اس سے آگے نہیں جاؤں گا اگر جل جاؤں گا تو جل جاؤں گا اگر جاؤں گا تو جل جاؤں گا میرے آقا فرماتے ہیں اے جبریل چلنا جبریل امین ہاتھ جوڑ کے نوریوں کا سردار جبریل امین ہاتھ جوڑ کے آقا اس سے آگے جاؤں گا تو جل جاؤں گا میرے آقا اپنے نالین اقدس اتارنے لگتے ہیں رب کائنات حکم فرماتا ہے اے جبریل اپنے نالین کو آج عرش معلی پہ لے آ ارے ختم نبوت پہ انگلیاں اٹھانے والو سن لو جہاں پر ختم نبوت پہ انگلیاں اٹھانے والو سن لو جہاں پر نوریوں کے سردار کی انتہا ہوتی ہے وہاں سے میرے آقا کے نالین کی ابتدا ہوتی ہے جہاں پر نوریوں کے سردار کی انتہا ہوتی ہے میرے آقا رب کائنات نے فرمایا اے محبوب کوئی مانتا ہے مانے کوئی نہیں مانتا نہ مانے تو مجھے اللہ کہے ہاتھ بلند کر کے کہو اللہ کے ہر نام کے ساتھ اب آپ کی سبحان اللہ کا ساتھ چاہیے تو مجھے اللہ کہے میں تجھے رسول اللہ کہتا ہوں تو مجھے مالک کہے میں تجھے مالک کہتا ہوں تو مجھے رازق کہے میں تجھے رازق کہتا ہوں تو مجھے داتا کہے میں تجھے داتا کہتا ہوں تو مجھے دانا کہے میں تجھے دانا کہتا ہوں تو مجھے سمیع کہے میں تجھے سمیع کہتا ہوں تو مجھے بصیر کہے میں تجھے بصیر کہتا ہوں تو مجھے حی القیوم کہے میں تجھے حی القیوم کہتا ہوں مولا اتنی شانیں اتنی عزتیں اتنی عزتیں دے رہے ہو کہیں لوگ خدا نہ سمجھ بیٹھے حضرت موسیٰ تین معجزے لے کے آئے لوگوں نے خدا کہنا شروع کر دیا کہیں لوگ خدا نہ سمجھ بیٹھے اب میرا جملہ ضائع نہ کرنا ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ ضرور کہہ دینا چلو محبوب پھر ایسے کر لیتے ہیں کہ تو مجھے ودود کہے میں تجھ پہ درود کہتا ہوں اللہم صلی اللہ صاحب آپ کی سبحان اللہ کا طالب اب کہ کرم جب آل نبی کا شریک ہوتا ہے جس نے اب تک درود نہیں پڑھا اب وہ ہاتھ بلند کر کے درود پڑے گا جملہ سنیے گا کہ کرم جب آل نبی کا شریک ہوتا ہے تو لاکھ بگڑا ہوا کام بھی ارے ٹھیک ہوتا ہے اور درود آل نبی کی یہ فضیلت ہے کہ اس میں لا شریک بھی شریک ہوتا ہے صلی اللہ دونوں ہاتھ کیمرہ میں صحیح کیمرہ دماغ اب درود کرنے والوں کا ہاتھ میچ کرنا
تو مجھے داتا کہے، میں تجھے داتا کہتا ہوں، تو مجھے سمیع کہی، میں تجھے سمیع کہتا ہوں، تو مجھے غفور کہی، میں تجھے غفور کہتا ہوں، تو مجھے رحیم کہی، میں تجھے رحیم کہتا ہوں، تو مجھے رحمان کہی، میں تجھے رحمان کہتا ہوں۔ چلو محبوب پھر ایسے کر لیتے ہیں، اب دلیل آیت سے دینے لگا ہوں، قرآن پڑھنے لگا ہوں، اگر سمجھ میں آ جائے میری بات تو ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کہہ دینا، تاکہ انتظامیہ کا یہ اتنا بڑا خرچہ جو ہے وہ پایہ تکمیل تک پہنچ سکے۔ چلو محبوب پھر ایسے کر لیتے ہیں کہ تو مجھے رب العالمین کہے، میں تجھے رحمت للعالمین کہتا ہوں۔ بارگاہ وچ صدا کرنی ہے، اس گناہگار نے بخشش دی دعا کرنی ہے، میری روح میرے ساون طہارت دے دے، تیرے محبوب محمد دی سنا کرنی ہے۔ بلند آواز سے کیا کہنا ہے؟ چپ دے تالے کھولن سکھو، جند سرکار تو رولن سکھو، قبر حشر وچ گل بن جانی، ذکر نبی وچ بولن سکھو۔ بلند آواز سے کہو ذرا سبحان اللہ۔